محبت تو فرض ہے. واللہ لن تدخلوا الجنۃ حتی تؤمنوا، اللہ کی قسم تم جنت میں نہیں جا سکتے جب تک ایمان نہ لاؤ. اپنے نبی کا پاک فرمان سنو. ولن تؤمنوا حتی تحابوا، اور اس وقت تک تم ایمان نہیں لا سکتے، تمہارا ایمان قبول نہیں ہے جب تک تم آپس میں محبت نہ کرو. محبت تو کہیں دفنی ہو کے رہے گی، نفرتوں کی آگ ہے جو بھڑک رہی ہے، پھر اللہ ہی بجھائے تو بجھائے.